گزشتہ روز نوشہرہ میں وفاقی وزیر دفاع پرویز خٹک نے اے سی کالونی پیس ٹو کے افتتاح کے موقع پر عوام سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ نوشہرہ میں تعلیم اداروں کا جال بچھا دیں گے، ہر گھر کو گیس فراہم کر دیں گے۔ وفاقی وزیر دفاع کا مزید کیا کہنا تھا، دیکھتے ہیں نوشہرہ سے رخسار زادہ کی یہ رپورٹ۔ نوشہرہ میں وفاقی وزیر دفاع پرویز خٹک نے اے سی کالونی پیس ٹو کے افتتاح کے موقع پر عوام سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ نوشہرہ میں تعلیمی اداروں کا جال بچھا دیں گے، ہر گھر کو گیس فراہم کر دیں گے۔ وفاقی وزیر دفاع پرویز خٹک نے مزید کہا کہ اے سی کالونی پیس ون اور پیس ٹو نوشہرہ کا ایک بہترین منصوبہ ہے، یہاں سڑکوں کا جال بچھا دیں گے۔ سی پیک ان زون اسکیم بہت جلد آنے والا ہے، کراچی سے پشاور تک نوشہرہ کو بہت پیدا ہوگا۔ رخسار دادا، ان کے ان نیوز نوشہرہ۔ ٹیوب ویل کے لیے زمین دی ہے، نوکری دینے کا وعدہ حکومت پورا کرے۔ نوشہرہ کے علاقے پیرپیائی میں صوبائی حکومت نے 70 سالہ شخص محمد نثار شاہ کے ساتھ کیے گئے وعدے کئی سال گزرنے کے باوجود بھی پورے نہیں کیے۔ یہ زمین ہمارے آبا و اجداد کا ہے، ہم ان کے وارثان ہیں، اور حکومت نے ہمارے ساتھ وعدہ کیا تھا کہ آپ کے تمہارے بندے اس میں بھرتی ہوں گے، لیکن ابھی تک کوئی بندہ ہمارا نہیں بھرتی ہو سکا۔ متاثرہ شخص کا کہنا ہے کہ حکومت نے نوکری دینے کا لالچ دے کر مجھ سے میرے آبا و اجداد کے زمین میں سے ٹیوب ویل اسکیم کے لیے زمین لیا تھا۔ کئی سال گزر گئے، اعلیٰ افسران کے دفاتر کے چکر کاٹ کاٹ کر تک گیا، لیکن کوئی پرسان حال نہیں۔ حکومت کو یہ اپیل ہے کہ ہمارا ذاتی زمین ہے، اس پر ٹیوب ویل لگی ہوئی ہے، اس میں غیر لوگ بھرتی ہوئے ہیں، لہذا برائے مہربانی ہمارے ساتھ انصاف کیا جائے کہ اس میں اس ٹیوب ویل میں ہمارے بندے بھرتی کیا جائے۔ بزرگ شخص محمد نثار شاہ نے اعلیٰ حکام وزیر اعلیٰ پختونخوا وزیر دفاع پرویز خٹک سے اپیل کرتے ہوئے کہا کہ مجھے انصاف فراہم کرے، اگر انصاف نہ ملا تو صوبائی اسمبلی کے سامنے خودسوزی کر لوں گا۔